بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ڈاکٹر عابد علی خان ہے، اور آج ہم جو ویڈیو بنانے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جب ہم کسی جگہ سے اٹھتے ہیں یا چلتے ہیں تو ہمارے جوڑوں میں آواز آتی ہے، تو کیا یہ خطرے کی بات ہے؟ تو اس کا سادہ جواب یہ ہے کہ یہ خطرے کی بات نہیں ہے، کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جوڑوں میں پانی ہوتا ہے جس کو سائنوویل فلوئڈ کہتے ہیں، وہاں پہ گیس ببل بنتے ہیں، اور گیس ببل جب ہم اٹھتے ہیں یا چلتے ہیں تو اس پہ پریشر آتا ہے اور وہ آواز کرتے ہیں۔ خطرے کی بات تب ہے جب اس میں درد ہو، سوجن ہو، اور چلنے میں دشواری ہو اور کھچاؤ ہو، تب یہ خطرے کی بات ہے۔ تو یہ بالکل سیف ہے کہ ویسے ہی اس میں بات نہیں ہے کہ آپ پریشان ہوں۔ پریشانی تب ہو جب اس میں سوجن ہو یا یہ جو ہے وہ درد ہو، یا یہ اس کی موشن آپ اپنا موشن نہیں کر سکتے، ریسٹرکٹڈ ہو، تو یہ بات ہے۔ دیٹس آل، تھینک فار واچنگ۔